हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पढ़ेंगे क्लास 5 की इंग्लिश चैप्टर नंबर 1 पेशेंस। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। अजलान, आयशा, मीरब एंड अली वर ग्रुप मेंबर्स। अजलान, आयशा, मीरब और अली ग्रुप के अराकीन थे। दे वर आस्क्ड टू मेक अ प्रोजेक्ट ऑन द पर्सनालिटी ट्रेट्स ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनसे कहा गया कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के औसाफ के बारे में एक मंसूबा बनाएं। ईच वाज गिवन अ पर्टिकुलर पर्सनालिटी ट्रेट टू राइट अबाउट। हर एक को शख्सियत की एक ख़ास खूबी के मुतालिक लिखने को दिया गया। अजलान वॉज टू राइट ऑन पेशेंस। अजलान को सब्र के बारे में लिखना था। एवरीवन एक्सेप्ट अजलान completed their work on time। अजलान के सिवा हर किसी ने अपना काम वक्त पर मुकम्मल कर लिया। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जब भी मोहम्मद लिखा जाता है तो वो MU के साथ लिखा जाता है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यही स्पेलिंग लिखी जानी है, MUHAMMAD मोहम्मद। और इससे दूसरी बात ये कि इससे पहले इंग्लिश में पीस बी अपॉन हिम लिखा जाता था हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ, जबकि अब इसे तब्दील कर दिया गया है। इंग्लिश में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही लिखेंगे। तो ये छोटी छोटी बातें भी आप लोगों के लिए जानना बहुत ज़रूरी है। द ग्रुप मेंबर्स आस्क्ड हिम फॉर हिज पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट एज टाइम वॉज रनिंग आउट। ग्रुप के अराकीन ने उससे उसके मंसूबे का हिस्सा मांगा क्योंकि वक्त ख़त्म हो रहा था। Instead of explaining his delay in writing, Azlan misbehaved with the other group members। लिखने में अपनी ताख़ीर की वजाहत करने की बजाय अजलान ने ग्रुप के दूसरे अराकीन के साथ बदतमीज़ी की। He was trying to hide his laziness। वो अपनी काहली छुपाने की कोशिश कर रहा था। Even though their project was now going to be late। हालांकि उनके मंसूबे को ताख़ीर होने वाली थी। आयशा वॉज पेशेंट विद अजलान्स बिहेवियर एंड शेयर्ड अ बुक विद हिम टू हेल्प हिम फिनिश हिज पार्ट। आयशा ने अजलान के रवैये पर सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया और उसे एक किताब दी जो उसके हिस्से का काम ख़त्म करने में मदद कर सके। अब आपसे चंद सवाल पूछे गए हैं। व्हाट वैल्यूज़ डू वी नीड टू कंसिडर वाइल वर्किंग इन अ ग्रुप। एक ग्रुप में काम करते हुए किन इक़दार को पेश नज़र रखना चाहिए। वाइल वर्किंग इन अ ग्रुप वी नीड टू कंसिडर वैल्यूज़ लाइक टॉलरेंस, पेशेंस, ऑनेस्टी। ग्रुप में काम करते हुए हमें दरगुजर, सब्र, ईमानदारी जैसी इक़दार को पेश नज़र रखने की ज़रूरत होती है। क्वेश्चन नंबर 2, वाई इज़ इट इम्पॉर्टेंट टू हैव पेशेंस व्हेन वर्किंग विद फ्रेंड्स। दोस्तों के साथ काम करते हुए सब्र तहम्मुल करना क्यों अहम है। इट इज़ बिकॉज पेशेंस हेल्प्स अस टू वर्क स्मूथली एंड पीसफुली विद आवर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ व्हाट वुड यू डू इफ़ यू वर इन अजलान्स प्लेस। अगर आप अजलान की जगह होते तो क्या करते। आई वुड अपोलोजाइज टू द अदर ग्रुप मेंबर्स फॉर माई बिहेवियर एंड डिले इन वर्क। मैं ग्रुप के दूसरे अराकीन से अपने रवैये और काम में ताख़ीर पर माफ़ी मांग लूँगा। वाई आर मोरल वैल्यूज़ इम्पॉर्टेंट टू अस। अखलाकी इक़दार हमारे लिए क्यों अहम हैं। मोरल वैल्यूज़ हेल्प अस बिकम गुड एंड सक्सेसफुल ह्यूमन बींग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ हैव यू एवर फेस्ड एनी सिचुएशन इन विच यू शोड पेशेंस, हाउ। क्या आपने कभी ऐसी सूरत हाल का सामना किया है जिसमें आपने सब्र का मुजाहरा किया हो, कैसे। वन डे माई फ्रेंड अब्यूज्ड मी बट आई शोड पेशेंस एंड डिड नॉट से एनीथिंग टू हिम। एक मरतबा मेरे दोस्त ने मुझे गाली दी लेकिन मैंने सब्र तहम्मुल का मुजाहरा किया और उसे कुछ नहीं कहा। एवरीवन इन द वर्ल्ड नीड्स सम इंस्पायरेशन। दुनिया में हर किसी को किसी तहरीक की ज़रूरत होती है।
We get inspired and make someone our role model or ideal to be followed. ہم متاثر ہوتے ہیں اور کسی کو پیروی کرنے کے لیے مثالی شخصیت بنا لیتے ہیں. In the same way, I have my own role model too, who is none other than حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح میری اپنی بھی ایک قابل تقلید شخصیت ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی دوسرا نہیں. He صلی اللہ علیہ وسلم is the only personality who is complete in all aspects. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ واحد شخصیت ہیں جو تمام پہلوؤں کے لحاظ سے مکمل ہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم was called صادق and الامین for his honest nature. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایماندارانہ فطرت کی وجہ سے صادق اور امین کہلاتے تھے. He صلی اللہ علیہ وسلم always spoke the truth without considering the consequences. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نتائج کی پرواہ کیے بغیر ہمیشہ سچ بولتے تھے. When he صلی اللہ علیہ وسلم started preaching that there is no God but Allah, every other person turned against him. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تبلیغ شروع کی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو ہر دوسرا شخص ان کے خلاف ہو گیا. He صلی اللہ علیہ وسلم did not get scared of his enemies and always spoke what Allah سبحانہ تعالیٰ wanted him to speak. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دشمنوں سے خوف زدہ نہ ہوئے اور ہمیشہ وہی کہتے تھے جو اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کہیں. So Allah سبحانہ تعالیٰ helped him and رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم set an example of patience. لہٰذا اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کی ایک مثال قائم کر دی. He صلی اللہ علیہ وسلم always prayed to Allah to guide people towards the right path and forgive them. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے کہ وہ لوگوں کو صراط مستقیم کی طرف رہنمائی فرمائے اور انہیں معاف کر دے. Once رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم decided to travel to the city of Taif to spread the divine message of Islam. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے خدائی پیغام کو پھیلانے کے لیے طائف کے شہر کی طرف سفر کرنے کا فیصلہ کیا. He صلی اللہ علیہ وسلم was accompanied by حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم stayed in Taif for 10 days. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 دن تک طائف میں قیام فرمایا. During this period, he صلی اللہ علیہ وسلم invited tribal chiefs to embrace Islam, but they rejected his message and mocked him. اس عرصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبائلی سرداروں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دی لیکن انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو مسترد کر دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا. One day a mob pelted him with pebbles, injuring him. ایک دن ایک ہجوم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کنکریوں سے پتھراؤ کیا جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو گئے. Despite his injuries, he صلی اللہ علیہ وسلم prayed for them. اپنے زخموں کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا فرمائی. Then an angel appeared before رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم and sought him permission to destroy the city of Taif by crushing the mountains surrounding the city. پھر ایک فرشتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ظاہر ہوا اور
طائف کے شہر کو تباہ و برباد کرنے کی اجازت مانگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم who comes as a blessing for the whole universe prayed to Allah subhanahu wa ta'ala and said, "O Allah subhanahu wa ta'ala, guide the people of Taif to the right path." رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے ہیں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور فرمایا، اے اللہ تعالیٰ طائف کے لوگوں کی سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کریں۔ Though they have not accepted Islam, I hope that their children will definitely accept the divine faith. اگرچہ انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ہے، پھر بھی مجھے امید ہے کہ ان کے بچے ضرور خدائی دین کو قبول کر لیں گے۔ He صلی اللہ علیہ وسلم always spread the message of love and peace. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ محبت اور امن کا پیغام پھیلایا۔ No matter how hard the challenges were, he neither lost his patience nor scolded his enemies. خواہ حالات کتنے بھی دشوار تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو صبر کا دامن ہاتھ سے چھوڑا اور نہ ہی دشمنوں کو برا بھلا کہا۔ The teachings and life of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم are examples of patience for entire mankind to follow. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور حیات طیبہ پوری انسانیت کے لیے پیروی کرنے کے لیے صبر و تحمل کی مثالیں ہیں۔ یہ سبق مکمل کرنے کے بعد آخر میں آپ سے چند سوالات پوچھے گئے ہیں۔ Who is your role model and why؟ آپ کی مثالی شخصیت کون ہے اور کیوں ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم is my role model because he is complete from all aspects. We can get success in this world as well as hereafter to follow the life of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری مثالی شخصیت ہیں کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات تمام پہلوؤں کے لحاظ سے مکمل ہے۔ ہم آپ کی حیات طیبہ کی پیروی کر کے دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ کویسچن از، ڈو یو تھنک ہیلپنگ ادرز از گڈ فار اس؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دوسروں کی مدد کرنا ہمارے لیے اچھا ہے؟ یس، ہیلپنگ ادرز از گریٹ ورچیو۔ جی ہاں، دوسروں کی مدد کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ دس از اے وے ٹو ارن Allah's love. یہ اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ تو یہاں تک تھی آج کی ٹرانسلیشن۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔